قوم سے میں کی سفارش کیا کروں قوم سے میں کی سفارش کیا کروں نیک کو شیطان کر دیتی ہے یہ محترم سامعین و سامعہ اسلام کی آمد سے قبل انسان جہاں متعدد زنجیروں میں جکڑا ہوا تھا ان میں سے فکر آزادی سے محرومی بھی تھی اور اب کیا قبائلی سیاست ہے اعظم کی فکر و نظر جان جانا حکومت سرمایہ داری ہوئی یا مطلب اعلان حق ناشت نظر سے سکے تھی کوئی نفس حکیم ہے اور امیر قوم کے خلاف کچھ نہیں کر سکتا تھا مگر دین اسلام نے پہلے ہی دن سے آزادی افکار سے ہے ان کی تباہی
انسان کو حیوان بنانے کا طریقہ اسی آزادی کی استعمال کرتے ہوئے سلمان رشدی نے جب اسلام مخالف کتاب لکھی تو نبی نے اس کی حمایت کرتے ہوئے اسے پناہ دی مگر جب اسی آزادی کا انہوں نے استعمال کرتے ہوئے محمد الغزالی نے اپنے روح کا اظہار محمد الغزالی نے بنیاد پرست اور سکھ نجد سے برے لیبل سے نوازا بھی گیا عالم نبی نے اسلام مخالف کتاب کا بڑا زور اور شور کے ساتھ فروخت کیا گیا مگر سید قطب علی میاں ندوی اور احمد دیدہ رحمہ اللہ کی کتابوں میں بڑے سخت پاؤں سے لگا دی گئی اور تاوار چند دن قبل پہلے شہشاہ ہونے والے ہفتہ وار میں جی چارلی ہبدر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے گستاخانی کے بڑے پیمانے پر اشاعت کرتے ہوئے انہیں بدترین ہٹجمی کا مظاہرہ کیا گیا اور اس کو آزادی کا نام دیا گیا واہر آزادی حق بات کی تائید کروں تو مجرم حق بات کی تائید کروں تو مجرم حالات پہ تنقید کروں تو مجرم تم جرم کی تخلیق کرو تو معصوم میں جرم کی تردید کروں تو مجرم خلاصہ یہ کلام یہ ہے اسلام اور مغرب دونوں آزاد رائے کے قائل ہیں مگر دونوں میں آسمان اور زمین کا فرق اور مشرق اور مغرب کا فاصلہ ہے مغرب آزاد رائے واحد کا مقصد ہر کا فروغ اور اس کا انسداد ہے جبکہ مغرب آزاد رائے کے نام پر عقل کو بے لگام اور بے مہار چھوڑ دیتے ہیں جس کی وجہ سے آزادی پر ہزار فتنہ برپا کرے رکھ دیتی ہیں اب میں آخر مرتبہ برادری سے دعا کروں ہم تمام تر مسلمان بھائیوں کو اسلام کے رشک قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما آمین و آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ تمنا پروین آیا اور اپنے نام لے جائے اب میں اس کے بعد صاحبانوں